أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ریل پریکٹیکل یوٹیوب چینل کے توسل سے تمام دوستوں کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو جی یہ ہے جناب سرخ کائی جس کو ہم لوگ بازار سے خریدتے ہیں, یہ ہے سرخ کائی ڈلی والی. تو اور یہ ہے جناب, یہ بھی سرخ کائی ہے, یہ دوسری. لیکن ہم جب اس کو خریدتے ہیں تو ہم اس کو زرد کائی بول کر خریدتے ہیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی, یہ جی زرد کائی, اور دوسری والی جو ہے سرخ کائی ہے. آج ہم ایسا کریں گے کہ آج ہم ان دونوں میں فرق جانیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ ان میں جو دونوں جو ہیں ان میں دونوں میں سے بھی کوئی بھی سرخ کائی نہیں ہے, ٹھیک ہے جی. اور یہ دونوں زرد کائی ہیں, اور ان میں اچھی والی کون سی ہے. سب لوگ جو ہے وہ پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ کو کہتے ہیں, لیکن یہ جو ہم ڈال رہے ہیں یہ سوڈیم ڈائیکرومیٹ ہے, جو چھوٹی دانے دار ہے نا, یہ سوڈیم ڈائیکرومیٹ ہے. اور جو دوسری ہے ڈلی والی وہ پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ ہے. تو لیکن یہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ جو ہے وہ ہوا لگنے سے تیل نہیں ہوتی, وہ نمی نہیں پکڑتی. تو یہ دیکھیں جی, یہ پہلے سوڈیم ڈائیکرومیٹ کی ہم نے زمین کے اوپر جو ہے نا وہ لکیریں ماری ہیں. تو یہ دیکھیں جناب, یہ زرد رنگ کی لکیر آ رہی ہے, آپ اس کو غور سے دیکھ سکتے ہیں, یہ زرد رنگ میں لکیر ہے. تو یہ سرخ کائی نہیں ہے, کیونکہ اگر سرخ کائی ہو تو اس کی لکیر جب زمین کے اوپر ماری جائے تو وہ لال رنگ میں آتی ہے, وہ سرخ رنگ کی لکیر ہوگی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی, پتہ نہیں اب آپ کو کیسا یہ نظر آ رہا ہوگا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ ہے جناب, یہ ہے سوڈیم ڈائیکرومیٹ. اور یہی جو سوڈیم ڈائیکرومیٹ ہے ہم آپ کو اس کے اوپر پریکٹیکل کر کے دکھائیں گے کہ یہی جو ہے نا وہ نمی سے تیل پکڑتی ہے, نمی سے پانی بنتی ہے, یعنی کہ یہ لیکوڈ فارم میں آتی ہے. تو جن لوگوں کا کہنا تھا کہ جو پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ ہوتی ہے وہ جناب ہوا میں نمی پکڑتی ہے, تو وہ بالکل غلط ہے جناب, کیونکہ مجھے اس کے اوپر جو ہے نا وہ پریکٹیکل کرنا تو خیر میں نے نہیں تھا, لیکن یہ بہت جو ہے نا, یہ دیکھیں جناب, یہ ہے ڈلی والی جناب, یعنی کہ جب آپ دکاندار سے جا کے پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ بولیں گے تو وہ آپ کو یہ دے گا, یہ جو میں نے ابھی چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ڈالے ہیں نا, جب بھی آپ پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ بولتے ہیں تو وہ آپ کو یہ والی سرخ کائی دیتا ہے, اس کو بولتے ہیں سرخ کائی, ٹھیک ہے. جب بھی آپ کسی دکاندار سے خریدیں گے اس کو بولیں گے پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ دیں یا سرخ کائی دیں, تو وہ آپ کو یہی دے گا جو یہ پیالے میں چھوٹی چھوٹی سی جو ڈلیاں رکھی ہوئی ہیں. لیکن یہ آپ کو آج بتاتا چلوں کہ ان میں کوئی بھی جو ہے نا وہ سرخ کائی نہیں ہے, یہ جو بھی ہمیں بازار سے میسر ہے وہ زرد کائی ہے. اب یہ دیکھیں, یہ ہم نے سرخ کائی لے لی ڈلی والی جو تھی, اب ہم اس کی زمین کو پر لکیر مارتے ہیں تو یہ بھی جناب اسی طرح بالکل زرد رنگ میں اس کی لکیر آئی ہے, آپ اس کو بڑے غور سے دیکھ سکتے ہیں. اس کو ہم زوم کر کے دکھاتے ہیں, یہ دیکھیں, یہ بھی جو ہے نا, یہ بھی, یہ دونوں دیکھ لیں, یہ دونوں ہی زرد لکیریں ہیں, سوڈیم ڈائیکرومیٹ کی بھی اور پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ کی بھی. تو یہ دیکھ لیں جناب, یہ زرد ہے. جو ہمیں بازار سے سرخ کائی کا بتایا جاتا ہے وہ بھی دیکھ لیں, یہ بھی زرد کائی ہے, اور جو دوسرے والی ہے وہ بھی زرد کائی ہے. اب ان میں دیکھیں گے کہ ان دونوں میں تیل جو ہے وہ کون سی بنتی ہے. تو بننا تو اس کو چاہیے جو پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ ہے, یہ ہے پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ. تو یہ دیکھیں, یہ پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ ہے, حالانکہ اس کو تیل بننا چاہیے, لیکن آگے آپ دیکھیں کہ سوڈیم ڈائیکرومیٹ ہوا میں نمی پکڑتی ہے یا پوٹاشیم ڈائیکرومیٹ, دونوں میں آپ خود فرق جانیے گا. تو ہم اسی لیے آپ کو پریکٹیکل کر کے دکھا رہے ہیں. اب ہم اس کو نہ رکھ دیں گے کچھ وقت کے لیے, تو اسی طرح پڑا رہنے دیں گے نمی میں تقریباً 24 سے 25 گھنٹہ. تو یہ جی 24 گھنٹہ تقریباً ہو گیا. تو اس کو دیکھ لیں, یہ جس طرح ہم نے رکھی تھی اسی طرح کی اسی طرح اس نے
जो है वो प्याले में भी रंग नहीं छोड़ा होता ना, ये देख लें तो। और ये है जनाब सोडियम डाइक्रोमेट, तो ये देखें ये नमी पकड़ चुकी है। और ये आगे मज़ीद लिक्विड फॉर्म में आ जाती है, ये देखें जी ये नमी पकड़ चुकी है हवा में, ये आपकी सोडियम डाइक्रोमेट है। तो आज के बाद आप जब भी इसको ख़रीदना चाहें तो आप सोडियम डाइक्रोमेट इस्तेमाल करें, क्योंकि जो सोडियम डाइक्रोमेट है वो हवा में तेल होती है, वो हवा में नमी पकड़ती है। पोटाशियम डाइक्रोमेट हवा में नमी नहीं पकड़ती। और ये दोनों जर्द काई हैं, इनमें कोई भी सुरख काई नहीं है। तो सुरख काई के मतलब अगर कभी फिर बात हुई तो फिर आपको उसकी निशानियाँ और वो बताएँगे कि सुरख काई क्या होती है। तो ये देखें ये भी जर्द काई है। तो हमें जो बाज़ार से मुयसर है वो दोनों ही जो है ना वो जर्द काई हैं, इनमें कोई भी सुरख काई नहीं है। तो नए आने वाले जो साथी हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करें, ताकि हमारी जो हर नई आने वाली वीडियो वो आप तक आसानी से पहुंच सके। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और प्यारा सा कमेंट भी करें। तो हमने आप दोस्तों को ये दिखाना था। तो ये किसी मेरे भाई ने बोला था कि पोटाशियम जो है वो सुरख का ये वो हवा में तेल होती है, और मैंने बोला था सोडियम जो है वो होती है। तो ये आप देख सकते हैं। इसी के साथ इजाज़त दें, शुक्रिया।